وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. ناظرین کرام, آج ہم آپ کے سامنے حاضر ہوئے ہیں ایک ایسے ٹاپک کو لے کر جو حالات کے اعتبار سے, وقت کے اعتبار سے, ماحول کے اعتبار سے, سماج کے اعتبار سے اور دنیا و آخرت میں کامیابی کے اعتبار سے انتہائی اہم ترین ٹاپک ہے, جس ٹاپک پہ دنیا اور آخرت میں ہماری نجات کا دار و مدار ہے. یہ عنوان ایک ایسا اہم ترین عنوان ہے جس میں اگر ہم کامیاب ہو گئے تو اللہ رب العالمین کی طرف سے ہمیں جنت کی ضمانت دی گئی ہے. یہ ایک ایسا اہم ترین اور حساس ترین موضوع ہے جس پر اگر گفتگو کی جائے تو بہت ہی طویل ترین گفتگو کی جا سکتی ہے, جس کے مختلف گوشے ہیں, مختلف ناحیے ہیں, مختلف سمتیں ہیں, جس پر گفتگو کرنا انتہائی ضروری ہے. یہ ایک ایسا حساس ٹاپک ہے جو اسلام کی اہم ترین بنیادوں میں سے, اہم ترین اصولوں میں سے سب سے اہم ترین اصول قرار دیا گیا. یقیناً آپ جانتے ہوں گے کہ دین اسلام دنیا میں پائے جانے والے تمام ادیان و مذاہب میں سب سے بہترین, سب سے اچھا مذہب ہے. دین اسلام کے بارے میں رب العالمین نے ارشاد فرمایا, ان الدین عند اللہ الاسلام, کہ دین اسلام سب سے بہترین مذہب ہے اور دین اسلام یہ سب سے جامع اور فطرت کے عین موافق مذہب ہے. اسی وجہ سے رب العالمین نے اس دین کو مکمل ترین دین اور جامع ترین دین فرمایا. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, کہ آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا. واتممت علیکم نعمتی, اور میں نے اپنی نعمتیں تم پر کامل کر دی. ورضیت لکم الاسلام دینا, اور دین اسلام کو میں نے تمہارے لیے منتخب فرما لیا. لہذا اگر کوئی شخص دین اسلام کو چھوڑ کر کسی اور مذہب, کسی اور دھرم, کسی اور دین کے سلسلے میں نرم گوشہ رکھتا ہے, کسی اور دین کی پیروی کرتا ہے, تو اللہ رب العالمین اسے ہرگز قبول نہیں کرنے والے. رب العالمین نے ارشاد فرمایا, وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, کہ جو شخص دین اسلام کے علاوہ کسی اور دین کا پیروکار ہوگا, جو شخص دین اسلام کو چھوڑ کر کسی اور دین کے سلسلے میں نرم گوشہ رکھے گا, فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ, رب العالمین ہرگز اس سے قبول نہیں کرنے والے. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, اور ایسا شخص آخرت میں خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہوگا. محترم سامعین, جب یہ بات معلوم ہو گئی کہ دین اسلام دنیا کا سب سے بہترین, سب سے عمدہ, سب سے اچھا مذہب ہے, تو ہمیں یہ بات جان لینی چاہیے کہ دین اسلام کے وہ اہم ترین اصول کیا ہیں, وہ اہم ترین ضوابط کیا ہیں, وہ بنیادی اساسیات کیا ہیں جن پر ہم چل کر دنیا میں اور آخرت میں کامیاب ہو سکتے ہیں. میں آپ کے سامنے حضرت عمر بن خطاب کی وہ مشہور ترین حدیث رکھنا چاہتا ہوں جو اسلام کی مکمل طور سے تشریح کرتی ہے, جو ہمیں بتلاتی ہے کہ اسلام کے بنیادی اصول اور ضوابط کیا ہیں, ہماری نجات کن چیزوں میں مضمر ہے, ہماری کامیابی کن چیزوں پر عمل کرنے میں ہے. عمر بن خطاب راوی حدیث ہیں, کہتے ہیں, بینما نحن جلوس عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذ طلع علینا رجل شدید و بیاض الثياب شدید و سواد الشعر لا یرا علیہ اثر السفر ولا یعرفه منا احد حتى جلس الى النبي صلی اللہ علیہ وسلم فاسند رکبتیہ الى رکبتیہ ووضع کفیہ على فخذیہ وقال یا محمد اخبرنی عن الاسلام. حضرت عمر بن خطاب نے بیان فرمایا کہ ہم اللہ کے رسول کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے کہ اچانک ایک انسان ہمارے درمیان آتا ہے, شدید و بیاض الثياب, جس کے کپڑے انتہائی سفید, بال انتہائی سیاہ, جس پر سفر کے اثرات بھی نہیں موجود اور ہم میں سے اسے کوئی پہچان بھی نہیں رہا تھا. وہ آتا ہے, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے گھٹنے سے گھٹنا لگا کر بیٹھ جاتا ہے اور اپنے دونوں ہاتھوں کو آپ کے دونوں رانوں پر رکھ دیتا ہے اور کہتا ہے, اے محمد
اخبرنی عن الاسلام, ہمیں اسلام سے آگاہ کیجئے, بتائیے کہ اسلام کس چیز کا نام ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, ان تشهد اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ وتقیم الصلاه وتؤتي الزکاه وتصوم رمضان وتحج البيت ان استطعت الیہ سبیلا. اسلام اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, نماز قائم کرنا, زکوٰۃ دینا, حج کرنا اور رمضان المبارک کے روزے رکھنا. یہ اسلام کے پانچ اہم ترین ستونوں کے سلسلے میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بتلایا کہ اسلام ان پانچ چیزوں کا نام ہے. ایک دوسری حدیث جس کے راوی عبداللہ ابن عمر ہیں بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, بنی الاسلام علی خمس, کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے. سب سے پہلی چیز عقیدہ توحید کا اس بات کا اقرار کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے رسول ہیں. محترم ناظرین, عبداللہ ابن عمر کی مشہور ترین حدیث جس میں رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام بیان فرماتے ہیں, بنی الاسلام علی خمس, شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ واقام الصلاه وایتاء الزکاۃ والحج وصوم رمضان, کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر قائم ہے. ان پانچ چیزوں میں سب سے اہم ترین چیز عقیدہ توحید کا اس بات کا اقرار کرنا کہ اللہ رب العالمین ہی معبود ہے, اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرایا جائے گا. محترم ناظرین, ان دونوں احادیث سے ہم بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اسلام میں عقیدہ توحید کی اہمیت کیا ہے, اسلام میں عقیدہ توحید کا مقام اور مرتبہ کیا ہے. اگر ہم پورے قرآن کا مطالعہ کریں, قرآن میں غور و فکر کریں, تدبر کریں, تو ہمیں اس بات کا اندازہ لگ جائے گا. امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے کہ پورا کا پورا قرآن توحید ہی ہے, پورا کا پورا قرآن توحید ہی ہے. اور نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی کا اگر ہم مطالعہ کریں, نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت طیبہ اور حیات طیبہ پر ہم غور و فکر کریں, تو ہمیں یہ چیز بخوبی نظر آتی ہے کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے مکہ کے 13 سالہ دور مدت میں صرف اور صرف عقیدہ توحید کی تعلیم دی. یا عقیدہ توحید کی اہمیت کا اندازہ لگانا ہو تو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی حدیث کا مطالعہ کر لیں. ابو سعید خدری راوی حدیث ہیں, بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا, اے میرے رب, یا ربی علمنی شیئن اذکرک وادعوک بہ, اے میرے رب مجھے کچھ ایسی چیزیں سکھلا دے, مجھے کچھ ایسی چیزیں بتلا دے جن چیزوں کے ذریعے میں تجھے یاد کروں, تجھے پکاروں. علمنی شیئن اذکرک وادعوک بہ, رب العالمین نے فرمایا, اے موسیٰ قل لا الہ الا اللہ, اے موسیٰ لا الہ الا اللہ کہو. موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا, اے میرے رب, کل عبادک یقولون ھذا, دنیا کے اندر تمام بندے یہی کلمہ کہتے ہیں, سب کے سب یہی جملہ دہراتے ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا, لو ان السماوات السبع وامرهن غیری والارضین السبع فی کفت ولا الہ الا اللہ فی کفت مالت بہن لا الہ الا اللہ, اے موسیٰ سن لو, لو ان السماوات السبع وامرهن غیری والارضین السبع فی کفت ولا الہ الا اللہ فی کفت مالت بہن لا الہ الا اللہ, کہ اے موسیٰ ساتوں آسمان اور ساتوں آسمان میں بسنے والی تمام مخلوقات میرے علاوہ اور ساتوں زمین ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے اور کلمہ لا الہ الا اللہ کو ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے, مالت بہن لا الہ الا اللہ, تو کلمہ لا الہ الا اللہ یہ تمام اعمال پر, تمام نیکیوں پر بھاری پڑ جائے گا. کلمہ لا الہ الا اللہ کی اہمیت یہ ہے محترم ناظرین, کلمہ لا الہ الا اللہ کی اہمیت کو جاننا چاہتے ہیں تو آئیے میں آپ کے سامنے مشہور ترین حدیث بیان کرتا چلوں. عبداللہ ابن عمر بن عاص راوی حدیث ہیں, بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے بیان فرمایا, یصاحب رجل من امتی علی رؤوس الخلائق یوم القیامہ فینشر له 99 سجلا کل سجل منها مد البصر, قیامت کے دن رب العالمین ایک انسان کو پکاریں گے برسر محفل, یصاحب رجل من امتی علی رؤوس الخلائق, برسر محفل ایک انسان کو پکارا جائے گا, اس کے نام اعمال کو اس کے سامنے پھیلا دیا جائے گا, فینشر له 99 سجلا, وہ نام اعمال 99 دفتروں پر مشتمل ہوں گے, فینشر له 99 سجلا کل سجل منها مد البصر, ان میں سے ہر دفتر
تحد نگاہ، جہاں تک آپ کی نگاہیں کام کر سکتی ہیں، جہاں تک آپ کی بصارت پہنچ سکتی ہے، وہاں تک ایک دفتر پھیلا ہوا ہوگا. 99 دفتروں میں سے ایک ایک دفتر تحد نگاہ پھیلا ہوا ہوگا. اس انسان سے سوال کیا جائے گا، اتنکر من ھذا شیئا ام ظلمک کتبت الحافظون، کیا تم ان میں سے کسی بھی چیز کے تم منکر ہو، کیا ان میں سے کسی اعمال کا تم انکار کر رہے ہو، یا میرے مقرر کردہ فرشتوں نے تم پر کچھ زیادتی کی ہے؟ وہ انسان کہے گا، نہیں ہے میرے رب. رب العالمین سوال کریں گے، افلک عذرنا حسنا، کیا تمہارے پاس کوئی بہانہ ہے، کوئی ٹال مٹول ہے، او حسنا، یا تمہارے پاس کوئی اچھائی بھی موجود ہے؟ وہ انسان ڈر جائے گا، فیحاب الرجل، وہ انسان ڈر جائے گا، خوف میں مبتلا ہو جائے گا، کہے گا نہیں ہے میرے رب. کہا جائے گا، لا ظلم علیک الیوم، آج تم پر کوئی ظلم نہیں ہوگا، کوئی زیادتی نہیں ہوگا. فیخرج لہ بطاقہ فیہا اشہد اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، ایک معمولی سا کاغذ نکالا جائے گا، ایک معمولی سا ورقہ نکالا جائے گا، جس میں اشہد اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ لکھا ہوگا. وہ انسان کہے گا، اے میرے رب، اس معمولی سے کاغذ کی، اس معمولی سے ورقے کی، ان 99 دفتروں کے سامنے کیا حیثیت، کیا وقات؟ رب العالمین کہیں گے، فتوضع السجلات فی کفت ولا الہ الا اللہ فی کفت فتاشت السجلات وثقلت البطاقہ. 99 دفتروں کو ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے گا، اور کلمہ لا الہ الا اللہ ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے گا، فتاشت السجلات، تمام کے تمام دفتر جھک جائیں گے. فتاشت السجلات وثقلت البطاقہ، اور کلمہ لا الہ الا اللہ کا معمولی سا ورقہ یہ ان دفتروں پر بھاری پڑ جائے گا. یہ ہے کلمہ لا الہ الا اللہ کی اہمیت و افادیت. محترم سامعین، ان دو اہم ترین حدیثوں سے ہمیں یہ بات بخوبی پتہ چل جاتی ہے کہ عقید توحید ہی وہ اہم ترین جملہ ہے، وہ اہم ترین کلمہ ہے، وہ اہم ترین لفظ ہے جس پر ہماری نجات کا دار و مدار پنہا ہے، جس پر ہماری کامیابی اور ہماری فلاح اور نجات کا دار و مدار اسی عظیم ترین کلمے میں پنہا ہے. اسی عظیم ترین کلمے کے معنی اور مفہوم سے آشنائی ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بن سکتی ہے. محترم ناظرین، عقید توحید کے سلسلے میں اگر ہم گفتگو کریں تو ہم انبیاء کی تاریخ پر اگر نظر دوڑائیں تو یہ چیز ہمیں بخوبی نظر آتی ہے کہ انبیاء کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین پر صرف اور صرف اسی بات کی تاکید کی گئی تھی، انہیں اس بات کی تلقین کی گئی کہ انے عبد اللہ واجتنبوا الطاغوت، کہ تم دعوت دو اس بات کی کہ اللہ رب العالمین کی عبادت کرو، واجتنبوا الطاغوت، اور طاغوت سے اجتناب کرو. میں ایک حدیث حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی رکھنا چاہتا ہوں جسے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح مسلم کے اندر درج کیا ہے. عثمان رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، من ماتا وہو یعلم انہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جس شخص کی وفات ہو گئی اس حال میں کہ وہ جانتا ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، دخل الجنہ، ایسا انسان جنت میں داخل ہوگا. محترم ناظرین، یہ اہمیت ہے کلمہ لا الہ الا اللہ کی. اگر آپ نے توحید کو صحیح انداز میں سمجھا ہے، توحید کے مفہوم کو سمجھا، توحید کے معنی کو سمجھا، توحید کے تقاضے کو سمجھا، اللہ رب العالمین کے حقوق کو سمجھا، تو آپ کامیاب ہیں. آئیے میں آپ کے سامنے حضرت معاذ ابن جبل کی وہ مشہور ترین حدیث رکھتا چلوں. معاذ ابن جبل اللہ کے رسول کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، بیان فرماتے ہیں، کنت ردیف النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی حمار، کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک گدھے پر بیٹھا ہوا تھا. کنت ردیف النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی حمار فقال لی یا معاذ، آپ نے فرمایا، یا معاذ، اتدری ما حق اللہ علی العباد وما حق العباد علی اللہ، اے معاذ، کیا تمہیں معلوم ہے کہ اللہ رب العالمین کا حق بندوں پر کیا ہے اور بندوں کا حق اللہ رب العالمین پر کیا ہے؟ حضرت معاذ نے کہا، اللہ و رسول ہو عالم، اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں. محترم سامعین، دیکھیے معاذ ابن جبل نے اللہ اور اس کے رسول کی طرف معاملے کو لوٹا دیا اور کہا اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا، حق اللہ علی العباد ان یعبدوہ ولا یشرکوا بہ شیئا، اللہ رب العالمین کا حق بندوں پر یہ ہے کہ ان یعبدوہ، کہ صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی عبادت کریں، صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی ہی عبادت کریں، اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں. ولا یشرکوا بہ شیئا، اللہ رب العالمین کی ربوبیت میں،
الوہیت میں، اسماء اور صفات میں کسی کو ساجھی نہ سمجھیں، شریک نہ سمجھیں، صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی عبادت کریں۔ وحق اللہ علی العباد ان یعبدوہ ولا یشرکوا بہ شیئا۔ وحق اللہ علی العباد، اور اللہ رب العالمین کا حق بندوں پر کیا ہے، اور بندوں کا حق اللہ رب العالمین پر کیا ہے؟ اللہ یعذب من لا یشرک بہ شیئا، کہ اللہ رب العالمین کے ساتھ جو شریک نہ کرتے ہوں اللہ رب العالمین انہیں عذاب سے دوچار نہ کرے۔ حضرت معاذ نے کہا، افلا ابشر الناس، اے اللہ کے رسول، کیا میں لوگوں کو اس چیز کی بشارت نہ دے دوں، خوشخبری نہ دے دوں؟ اللہ کے رسول نے فرمایا، لا تبشرهم فيتقلوا، تم انہیں بشارت نہ دو، انہیں خوشخبری نہ دو، اگر تم نے انہیں دے دیا، فيتقلوا، تو اسی پر جم جائیں گے، اسی پر توکل کر لیں گے، اسی پر اعتماد کر لیں گے۔ دیکھیے عقیدہ توحید کی اہمیت، عقیدہ توحید کی اہمیت تو یہ ہے کہ اگر عقیدہ توحید کے معنی اور مفہوم پر کوئی شخص مکمل طور سے عمل پیرا ہو گیا، اسے مکمل طور سے اپنی زندگی میں برت لیا، تو ایسا شخص کامیاب ہے۔ یہی وجہ ہے معاذ بن جبل کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے 10 باتوں کی نصیحت کی، اور ان میں سے فرمایا، لا تشرک باللہ شیئاً وان قتلت او حرکت، کہ تم اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہرانا، وان قتلت او حرکت، اگرچہ تمہیں قتل کر دیا جائے، او حرکت، یا تمہیں جلا دیا جائے۔ محترم ناظرین، یہ ہے عقیدہ توحید کی اہمیت، کہ تمام تر مسائل کو، تمام تر مصائب کو، تمام تر پریشانیوں کو آپ جھیل لیں، لیکن عقیدے کے معاملے میں آپ سمجھوتا نہ کریں۔ عقیدہ یہ انسان کی نجات کا دار و مدار اسی کلمے پر ہے، اسی پر عمل کرنے پر ہے، اسی کو صحیح انداز میں سمجھنے پر ہے۔ آپ نے وہ حدیث سنی ہوگی کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل کو یمن کا عامل بنا کر بھیجا، تو اللہ کے رسول نے انہیں نصیحت کی کہ معاذ، انک تعطی قوما من اہل الکتاب فلیکن اول ما تدعوهم الیہ شہادۃ لا الہ الا اللہ۔ یہ حدیث دعوت کے باب میں بہت ہی اہم ترین حیثیت رکھتی ہے کہ اگر آپ کسی کو اسلام کی دعوت دینا چاہتے ہیں، کسی کو اسلام کی حقانیت سے روشناس کرانا چاہتے ہیں، کسی کو منہج بتلانا چاہتے ہیں اسلام کا، دعوت کا، تو سب سے پہلے کس چیز کی دعوت دیں گے؟ سب سے پہلے اسلام کے عقیدے کی، توحید کی دعوت دیں گے۔ حضرت معاذ سے اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اے معاذ، انک تاتی قوما من اہل الکتاب، کہ تم یہود و نصارہ کی طرف بھیجے جا رہے ہو، تم اہل کتاب کی طرف بھیجے جا رہے ہو۔ انک تاتی قوما من اہل الکتاب فلیکن اول ما تدعوهم الیہ شہادۃ لا الہ الا اللہ، لہذا سب سے پہلے جس چیز کی تم انہیں دعوت دو گے وہ عقیدہ توحید کی دعوت ہوگی۔ سب سے پہلے جس چیز کی طرف انہیں بلاؤ گے وہ اللہ رب العالمین کی وحدانیت کی طرف دعوت ہوگی، اس بات کی دعوت ہوگی کہ اس کائنات کا مالک صرف اللہ ہے، اس کائنات کا خالق صرف اللہ ہے، اس کائنات میں روزی دینے والا صرف اللہ ہے، اس کائنات میں کوئی عبادت کے لائق ہے تو صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی ذات ہے، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اللہ رب العالمین کا کوئی شریک نہیں، کوئی ساجھی نہیں۔ یہی دعوت ہوگی جو کسی کو دعوت دی جائے گی جب اسلام کی، تو سب سے پہلے عقیدہ توحید کی دعوت ہوگی۔ محترم ناظرین، حضرت معاذ بن جبل کی حدیث دعوت کے اسلوب میں، دعوت کے بیان میں، دعوت کے منہج میں بہت ہی اہم ترین حدیث ہے۔ یہ حدیث ہمیں اس بات کی طرف دعوت دیتی ہے کہ اگر آپ کسی کو دین کی دعوت دینا چاہتے ہیں، کسی کو اسلام سے روشناس کرانا چاہتے ہیں، کسی کو اسلام کے بنیادی اصولوں سے واقف کرانا چاہتے ہیں، تو سب سے پہلے اسے عقیدہ توحید کی تعلیم دیں گے، اسے بتلائیں گے کہ اسلام کے اندر صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی ذات ہے جس کی عبادت کی جائے گی، جس کی پرستش کی جائے گی، جس کو معبود سمجھا جائے گا، جس کو اس کائنات کا خالق سمجھا جائے گا، جس کو اس کائنات کا مالک سمجھا جائے گا، جس کے اوپر ہمارا پورا توکل ہوگا، اعتماد ہوگا، جس کے لیے ہم عبادتیں کریں گے، جس کے لیے ہم نظر و نیاز کریں گے، جس کے لیے ہم ذبح کریں گے، صرف اللہ رب العالمین کی عظیم ترین ذات ہے جس کی پرستش کی جائے گی، اس کے علاوہ کائنات میں کسی اور کی پرستش جائز نہیں۔ اگر ہم نے اللہ رب العالمین کو چھوڑ کر کسی اور کی پرستش کی، کسی اور کی عبادت کی، تو یہ شرک کے زمرے میں داخل ہو جائے گا، اور شرک وہ عظیم ترین جرم ہے، وہ عظیم ترین بیماری ہے، وہ عظیم ترین ظلم ہے جس کے بارے میں رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر صراحتاً دو ٹوک واضح لفظوں میں فرما دیا، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ
وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ اللہ رب العالمین شرک ہرگز معاف نہیں کرنے والا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بھی ویغفر ما دون ذالک اور شرک کے علاوہ تمام گناہوں کو معاف کر سکتا ہے۔ آپ نے وہ حدیث سنی ہوگی کس طرح نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا، حدیث قدسی ہے، رسول کریم بیان فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین بیان فرماتا ہے یا ابن آدم لو اعطیتنی بقراب الارض خطایا ثم لقیتنی لا تشرک بشیئا لاعطیتک بقرابها مغفرہ، اے ابن آدم اگر تم میرے پاس پوری روئے زمین کی لگزشیں لے کر آؤ، غلطیاں لے کر آؤ، ٹھوکریں لے کر آؤ، لیکن تم نے میرے ساتھ کسی کو ساتھی نہ ٹھہرایا ہو، شریک نہ ٹھہرایا ہو، لَأَتَيْتُكَ بِقُرَابِهَا مَغْفِرَةً تمہیں پوری کائنات کی مغفرت لے کر آؤں گا، پورے کائنات کی بخشش لے کر آؤں گا، شرط یہ ہے کہ تم نے میرے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا ہو۔ شرک وہ عظیم ترین جرم ہے، وہ عظیم ترین بیماری ہے جس کے بارے میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العالمین نے مخاطب کرتے ہوئے فرمایا لئن اشرکت لیحبطن عملک، کہ اے نبی اگر آپ نے بھی شرک کیا تو آپ کے تمام اعمال ضائع و برباد۔ شرک کیا ہے؟ شرک محترم سامعین وہ عظیم ترین بیماری ہے جو ہمارے تمام اعمال کو، نماز کو، روزے کو، زکوٰۃ کو، حج کو، ہماری تمام نیکیاں سب ضائع و برباد ہو جاتی ہیں، شرک کی نظر ہو جاتی ہیں۔ اگر ہم نے عبادت کے اندر، ہم نے رزاقیت کے اندر، ہم نے خالقیت کے اندر، ہم نے اسماء و صفات کے اندر اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا، یہ شرک کے زمرے میں داخل ہو جاتا ہے۔ اگر ہم حقیقی معنوں میں دیکھیں اور امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ کے بقول کی توحید و افراد اللہ سبحانہ بالعبادہ و ترک عبادت ما سوا، کہ توحید نام ہے خالص رب العالمین کی پیروی کا، خالص رب العالمین کی عبادت کا، خالص رب العالمین کی پرستش کا، اور اللہ رب العالمین کے علاوہ تمام معبودان باطلہ کی نفی کا۔ اسی وجہ سے رب العالمین نے واجتنب الطاغوت فرمایا کہ طاغوت سے اجتناب کرو۔ طاغوت کہتے کسے ہیں؟ کل ما عبد من دون اللہ، ہر وہ چیز جو رب العالمین کے علاوہ پوجی جائے، پرستش کی جائے، وہ سب کے سب شرک کے زمرے میں داخل ہیں۔ کل ما عبد من دون اللہ، ہر وہ چیز جسے رب العالمین کو چھوڑ کر عبادت کی جائے وہ سب شرک کے زمرے میں داخل ہوتا ہے۔ محترم سامعین آپ نے وہ حدیث سنی ہوگی کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے چاچا ابو طالب کے پاس آتے ہیں اور فرماتے ہیں یا امی قل لا الہ الا اللہ کلمۃ وحاجلک بها عند اللہ، اے میرے چاچا لا الہ الا اللہ کہہ دیجئے، کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھ لیجئے، وحاج بها عند اللہ میں اللہ رب العالمین کے پاس بحث کر لوں گا، حجت پکڑ لوں گا، آپ صرف لا الہ الا اللہ کہہ دیجئے۔ ابو جہل بیٹھا ہے، عبداللہ بن امیہ بیٹھے ہوئے ہیں، دونوں کہہ رہے ہیں اترغب عن ملت عبد المطلب، کیا آپ دین عبد المطلب کو ترک کر دیں گے، دین مطلب سے اعراض کریں گے؟ آخرکار ابو طالب کی وفات ہوتی ہے، آخرکار ابو طالب فوت ہو جاتے ہیں، مر جاتے ہیں دین عبد المطلب پہ۔ محترم سامعین عبد المطلب یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے دادا ہیں، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چاچا ابو طالب کو دعوت دی تو دین اسلام کی طرف دعوت دی، عقیدہ توحید کی طرف دعوت دی۔ کیوں؟ کیونکہ انسان کی نجات، انسان کی کامیابی دنیا اور آخرت میں صرف اور صرف عقیدہ توحید پر ہی منحصر ہے، اور اگر انسان اللہ رب العالمین کو چھوڑ کر، رب العالمین کی پرستش کو چھوڑ کر، رب العالمین کی عبادت کو چھوڑ کر کسی اور کی پرستش کرتا ہے، کسی اور کی عبادت کرتا ہے تو وہ مشرکین کے زمرے میں شامل ہو جاتا ہے۔ اور اللہ رب العالمین نے فرمایا جو شخص اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک کرتا ہے اس کی مثال ایسے ہے جیسے کہ پرندے اسے اچک لیتے ہیں۔ قرآن مجید کے اندر اگر آپ غور و فکر کریں گے، تدبر کریں گے تو جگہ جگہ آپ کو یہ چیزیں ملیں گی کہ اللہ رب العالمین نے مثالیں بیان کی ہے مشرکین کی، مشرکین کی مثالیں بیان کی ہے۔ قرآن مجید میں رب العالمین نے ارشاد فرمایا مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء کمثل العنکبوت، کہ ان لوگوں کی مثال جنہوں نے اللہ رب العالمین کو چھوڑ کر دوسروں کو اپنا رب بنا لیا، دوسروں کو اپنا ہمدرد سمجھ لیا، دوسروں کو اپنا معاون اور مددگار اور کارساز سمجھ لیا۔ مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء کمثل العنکبوت، ان کی مثال کیسی ہے؟ مکڑی کے جالے کی طرح ہے۔ کمثل العنکبوت اتخذت بیتن، جس نے ایک گھر بنایا، وَإِنَّ أَوْهَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ، اور سب سے کمزور ترین گھر کیا ہے؟ مکڑی کا جالہ ہے۔
मकड़ी का जाला, मकड़ी का घर सबसे कमजोर तरीन घर है। जिस तरह एक मकड़ी अपने लुआफ से अपना जाला बनाती है, अपने घर की तामीर करती है, इसी तरह इंसान अपने माबूदाने बातिला की परस्तिश करके अपने आमाल को जाय कर रहा है, अपने आप को जहन्नम का खरीदार और जहन्नम का मुस्तहिक ठहरा रहा है। ऐसा शख्स अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक ना काबिले कबूल है, ऐसा शख्स अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक काबिले ताज़ीर है, मुजरिम है ऐसा शख्स अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर और दूसरे मकामात पर तमसील बयान की उन लोगों की जो रब्बुल आलमीन को छोड़कर दूसरों की परस्तिश करते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे लोगों की मिसाल मुख्तलिफ तरीकों से बयान की है। आपने देखा किस तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुशरिकीन की हैसियत बतला दी कि मुशरिकीन की इसी तरह हैसियत नहीं है जिस तरह मकड़ी के जाले की कोई हैसियत नहीं है। मकड़ी के जाले जब चाहें जिस तरह चाहें आप उखाड़ के फेंक सकते हैं, इसी तरह मुशरिकीन अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक नाकाबिले एतबार हैं। रब्बुल आलमीन के नज़दीक उनका ठिकाना जहन्नम है। मोहतरम नाज़रीन, वक्त हमें इस बात की इजाज़त नहीं देता कि हम मज़ीद इस मौजू पर गुफ्तगू करें। वैसे ये मौजू इंतहाई तवील तरीन मौजू है जिस पर एक या दो नशिस्त में गुफ्तगू मुकम्मल नहीं की जा सकती, लेकिन वक्त हमारे पास नहीं है। इंशाअल्लाह हम मज़ीद अगली नशिस्त में इस मौजू पर गुफ्तगू करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। ऐसे ही और वीडियोज़ बनाने में हमारी मदद करें